أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کامیاب استاد کے 100 اعمال و اوصاف میں سے پہلے 10 جو اوصاف ہیں وہ آپ کو بتاؤں گا۔ یعنی اگر یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کامیاب استاد کے اندر ایسے کون سے 10 اعمال اور اوصاف ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ استاد کامیاب ہو جاتا ہے۔ تو پہلے آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ پیارے دوستو، سب سے پہلا جو عمل اور وصف ہے وہ یہ ہے کہ تدریس ملنے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ دوسرے نمبر پر زندگی میں اخلاص لے کر آئیں۔ تیسرے نمبر پر یہ ہے کہ تقوی کا اہتمام کریں۔ نمبر 4، صبر و تحمل کو اپنے۔ نمبر 5، علم کی محبت طلباء کے دل میں بٹھائیں۔ نمبر 6، تلخ کلامی سے اپنے آپ کو بچائیں۔ نمبر 7، طلباء آپ کے پاس امانت ہیں۔ اور نمبر 8، طلباء پر انفرادی توجہ دیں۔ نمبر 9، طلباء کی فطرتی صلاحیتوں کی طرف انہیں متوجہ کریں۔ اور نمبر 10، زندگی میں یکسوئی لے کر آئیں۔ تو یہ 10 اوصاف تھے۔ انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں 10 سے لے کر 20 تک کے جو اوصاف ہیں وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام۔